बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज्जत के नाम से जिसने जान दी जहान दिया और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए उनके साथ नासिर नकवी हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, सियासी सूरत हाल जो है वो मुख्तलिफ नहीं हो रही, ना अदालती सूरत हाल में कुछ तब्दीलियाँ आ रही है। नया हफ्ता शुरू होने वाला, फिर नए फैसले होंगे, बहुत सी चीज़ें सामने आएंगी। लेकिन एक मुतालबा था, अपोजिशन लीडर का मुतालबा, सिपा सलार की रजामंदी और कप्तान का इनकार। ये एक बहुत बड़ी बात है। और फिर एपेक्स कमेटी ने फैसला कर लिया कि ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम शुरू, क्योंकि दहशत गर्दी जो है वो किसी हालत में भी बर्दाश्त नहीं की जा सकती। आमने आमा की सूरत हाल बेहतर होगी तो मुआशी सूरत हाल बेहतर होगी। दुनिया को पैगाम जाएगा, जहाँ अमन होगा वहाँ तरक्की भी होगी और खुशहाली भी होगी, वरना कोई चीज़ मुमकिन नहीं। फिर सवात का मामला, वो मदीन का वो जो एक शख्स मारा गया, उसका रद्द अमल में क्या कुछ हुआ, वहाँ भी सूरत हाल अभी तक कशीदा है। और फिर जो मोहम्मद जुबैर साबिक गवर्नर सिंध ने कहा था, उसका रद्द अमल भी आया। वो किसकी तरफ से आया? एक जो था एंकर, उसको कहा गया कि खबरदार, होशियार, उसको वार्निंग दी गई। और दूसरे एंकर को एक नोटिस दे दिया गया लंबी रकम का। वो कौन है ये भी आपको बताता हूँ, लेकिन इसके साथ साथ जो है बाकी बातें ये बताऊं कि एक अहम बात ये है कि वो जो अफगान टीम है उसने T20 वर्ल्ड कप में शिकस्त दे दी ऑस्ट्रेलिया को। ये एक अनहोनी हुई है। बहुत सी आगाही दूंगा आपको, लेकिन इसके साथ आपसे गुजारिश है कि इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना ना भूलें और अपनी कीमती राय का इजहार करें। जी, लेकिन पहली खबर कि T20 में अपसेट का सिलसिला जारी है और वहां अफगान टीम ने ऑस्ट्रेलिया को हरा दिया। पाकिस्तान की टीम यूएसए से हारी थी तो बहुत से लोगों ने बहुत सी बातें की और ये ख्याल था कि शायद चूंकि पहली बार यूएसए की टीम आई है तो उसकी हौसला अफजाई के लिए कोई मिल मिला को मुकमुका हो गया। लेकिन जब इंडिया से एक जीता हुआ मैच हारी तो हमारे एक एंकर ने इल्जाम लगाया कि ये फिक्स मैच था। उस पर कप्तान आजम बाबर आजम जो है वो नाराज हो गया और उन्होंने मुबश्शिर लुकमान हमारे दोस्त को एक नोटिस दे दिया भारी भरकम रकम का कि जनाब आप माफी मांगे और अपने अल्फाज वापस लें, वरना इसकी अदायगी करें। अच्छा, अब ये तो हो गया। दूसरी जानिब जो वार्निंग दी गई है वो दी गई है हमारे दूसरे एक और दोस्त है इमरान रियाज साहब को कि जनाब ये जो मस्ती खेल की मस्तियां जो आपने कहा है ना, इसको सीरियस ले। आपने नॉन सीरियस बात की है कि मस्ती खेल ने बिलो द बेल्ट खेला कौमी असम्बली में, और उसकी बाकायदा मजम्मत और तरदीद जो है उनके अपने बंदों ने की, बल्कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल अल मारूफ पीटीआई की जो पार्लिमानी लीडर है जरताज गुल, उन्होंने भी की और वो खुद भी माफी मांगने को तैयार। लेकिन आप कह रहे हैं ये मस्तियां, और ना मस्तियां ना ये वो जो कहते हैं जबान स्लिप होगी, जबान में स्लिप हुई। जो लफ्ज उन्होंने इस्तेमाल किए वो ऐसे नहीं थे कि जबान स्लिप होने से कहना कुछ और चाहते थे, कह कुछ और दिया, नहीं, बिल्कुल क्लियर कट उनकी वीडियो मौजूद है। जो उन्होंने कहना था वही कहा। अब बाद में उसकी शर्मिंदगी हुई तो माफी मांगने को तैयार है। जो कौमी असम्बली के फ्लोर पे ऐसा नहीं होना चाहिए था, लिहाजा हो गया तो अब माफी तो मांगनी चाहिए उन्हें। बहरहाल एक मुतालबा था। पहले नहीं, स्वात की बात करते हैं। स्वात में जो वाक़या हुआ था वो मैंने आपको 2 ब्लॉक पहले आपको बता दिया था कि वहां पे एक शख्स को मार दिया गया। एक सयाह था जो सियालकोट से जिसका ताल्लुक था, और उसको होटल के मालकान की शिकायत पे या वेटर की शिकायत पे जो है पुलिस ले गई थी पकड़ के, उससे तौहीन मजहब की, तौहीन कुरान किया। लेकिन 40 मिनट तक वो थाने में वावेला मचाता रहा कि ऐसी कोई बात नहीं है, मेरे पे इल्जाम लगाया गया। और उसके बाद जो कुछ हुआ कि उसे निकाल के मारा भी गया, फिर मारने के बाद उसे घसीटा भी गया, फिर उसे जला दिया गया और इसके साथ थाने को भी जला दिया गया। लिहाजा कार्रवाई हुई है बड़ी सख्त। कुछ 30-32 अफराद जो है वो गिरफ्तार हो गए, बाकियों के लिए छापे मारे जा रहे हैं। ये काम रियासत को बर्दाश्त नहीं कि कोई भी शख्स कानून को हाथ में ले। बहरहाल एक अफसोसनाक वाक़या, ऐसा होना नहीं चाहिए। कानून को ही फैसला करना चाहिए, अदालतें मौजूद है। अब दूसरी जानिब जो हफ्ता शुरू हो रहा है इसमें बहुत से केसेस हैं, उसमें बहुत से फैसले होंगे। फुल कोर्ट भी होगा, मखसूस नशिस्तों का भी होगा। उसमें इलेक्शन कमीशन ने कहा जनाब सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल मखसूस नशिस्तें मांग रही, कौन सी? ख्वातीन की और अक़लियतों की। तो पहली बात यह है कि एक तो लिस्ट नहीं दी, लिहाजा वो यानी इन टाइम
ایک سے فارغ، دوسرا یہ کہ وہ اقلیتیں جو ہیں سنی اتحاد کونسل میں شامل ہی نہیں ہیں، لہٰذا ان کی نشستوں کا بھی کوئی تعلق نہیں. تو بہت سے ان کے پاس لگتا یہی ہے کہ شاید اس میں ان کو ناکامی ہو، لیکن بہت سے لوگ پورا امید ہے کہ نہیں، اس میں جناب پی ٹی آئی کو کچھ نہ کچھ ملے گا اور سپریم کورٹ کا جو فل کورٹ جو ہے سننے جا رہا ہے وہ ان کے حق میں فیصلہ کر دے گا. یہ تو آنے والا وقت بتائے گا. بظاہر نہیں لگ رہا کہ ان کو یہ نشستیں ملیں گی. اچھا، اب آتے ہیں اصلی خبر کی طرف کہ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب خان نے مطالبہ کیا کہ امن عامہ کی صورتحال بہت خراب ہے کے پی کے میں، اور خاص طور پہ جو چینی انجینئر کو کی ہلاکت اور پھر جو معاملات چینی افراد کے ساتھ ہو رہے ہیں اس کا ازالہ ہونا چاہیے. تو انہوں نے مطالبہ کیا انہوں نے مطالبہ کیا کہ کور کمانڈروں کی کانفرنس بلائی جائے، یعنی سپہ سالار سے مطالبہ کیا، اور فوری طور پر دیکھا جائے کہ یہ پاجی بریگیڈ ڈالے، اگر لوگوں کے گھر جاتے لوگوں کا پیچھا کرتے ہیں تو انہوں نے ان کی حفاظت کیوں نہیں کی؟ یہ کیا مسئلے مسائل ہے؟ جناب ایپکس کمیٹی نے فیصلہ کر لیا اور فیصلہ ہو گیا، سب نے مل کے کیا کہ آپریشن عزم استحکام، یعنی ضرب عزم کی طرح، رد الفساد کی طرح ایک بڑا آپریشن کہ استحکام پاکستان میں، پاکستان میں استحکام ہوگا تو معاشی صورتحال بہتر ہوگی، عدم سیاسی استحکام کا خاتمہ ہوگا، سب مل کے کرنا ہوگا. تو جناب ہن پڑ گیا پسو، رفڑ پڑ گیا، اس کو انکار کر دیا، انہوں نے کہا مانتے ہی نہیں، انہوں نے کہا آپریشن نامنظور. یعنی قومی اسمبلی کے اندر جناب نعرے بازی شروع ہو گئی کہ آپریشن نامنظور. اسد قیصر نے بھاگ کے گفتگو کی، کس سے؟ مولانا فضل الرحمان سے. کہاں کم از کم اسمبلی کے اندر تو ہم اپنے مل کے کھیلیں. اور پھر صبح کے ناشتے پر انہیں ملاقات بھی ان سے کی، بہت سی چیزیں طے کی کہ کم از کم اسمبلی فلور پہ تو ہم لوگ مل کے چلیں، حکومت کو ٹف ٹائم دیں. اس میں کیا بات ہوئی اور اس کا کیا رزلٹ نکلتا ہے یہ تو ایک آدمی آپ کے سامنے آ جائے گا واضح انداز میں. لیکن فی الحال امن و امان کی صورتحال پر ان کا ایک موقف تگڑا آ گیا ہے، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں، خاص طور پہ جو چیئرمین ہیں پی ٹی آئی کے بیرسٹر گوہر خان، وہ کہہ رہے ہیں نہیں، یہ ہمیں منظور ہی نہیں، یہ آپریشن اس طرح نہیں. کیوں کہ اگر آپ کو یاد ہوگا کہ ایک تو ایپکس کمیٹی کو نئی نہیں ہے، ایپکس کمیٹی 2014 میں بنی تھی، اس کے بعد عمرانی دور میں بھی جاری رہی، اور جو ریکارڈ کے بطور جو ہے وہ یہ ہے کہ 2014 کے بعد بھی جب عمرانی دور میں بھی کم از کم 5 حملے ہوئے تھے، اس وقت انہوں نے اس پہ اعتراض نہیں کیا. اب اس پہ اعتراض کر رہے ہیں کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. دوسری طرف وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب جو سیکورٹی ادارے فیل ہو گئے، خفیہ ایجنسیاں فیل ہو گئی، لہٰذا اس پر کور کمانڈر کانفرنس کی جائے. اب فیصلہ ہو گیا اور جناب یہ شروع ہو گیا استحکام، یعنی عزم استحکام آپریشن. اور اس میں کون رگڑے میں آئیں گے؟ سب سے زیادہ کے پی کے کی صورتحال چونکہ دگرگوں ہے تو وہاں ہو گیا، وہاں آپریشن، وہاں پکڑ دکڑ شروع ہو گئی. تو اب کون ہوگا؟ تو وہاں تو پی ٹی آئی کا موقف تھا، عمران خان صاحب کا موقف تھا کہ ٹی ٹی پی جو ہے یہ تحریک طالبان پاکستان، اس سے مذاکرات ہونے چاہیے اور ان کو زبردستی ان کو اس کا مورد الزام ٹھہرانا نہیں چاہیے. جبکہ اب جتنے بھی ہوئے اس میں ان لوگوں کی شمولیت نظر آ رہی ہے. اور پھر عمران خان صاحب کے دور میں ان کو لا کے یہاں پر آباد کاری بھی کی گئی تھی. لہٰذا بوس کے مخالف وہ کہہ رہے کہ نہیں جی، کسی قسم کا آپریشن نامنظور کے پی کے میں، اور وہ اس کا ساتھ نہیں دیں گے. لیکن کہنے کا مقصد وہ یہ کہتے ہیں کہ اس کو فلور پہ، اسمبلی فلور پہ نہیں لائے. تو حکومت نے یہ وضاحت کی ہے کہ جناب اس کو ہم کابینہ میں منظوری کرائیں گے پہلے، پھر اس کے بعد اسمبلی فلور پہ بھی لائیں گے. عدالتوں سے بھی ہم ریکویسٹ کریں گے کہ وہ ہمارا ساتھ دیں اس کے لیے، اور ہم پورے عزم کے ساتھ یہ جو ہے آپریشن عزم استحکام اس کو جاری رکھیں گے، اور اس پر کوئی دو رائے نہیں ہے. یعنی زیرو ٹالرنس ہوگا اور اس پر کارروائی ہوگی، اور پکڑ دھکڑ کا ایک بڑا سلسلہ شروع ہونے والا ہے. تو چیخیں نکلیں گی کس کی؟ جس کی حکومت ہوگی کے پی کے میں. جس کی حکومت ہے وہ کس کی؟ علی امین گڈھا پور کی. علی امین گڈھا پور کس کے ہیں؟ وہ ہے سنی اتحاد کونسل المعروف پی ٹی آئی کے. تو اب مسئلہ پھر گڑبڑ ہو گیا، یعنی حکومت کے نزدیک جاتے ہوئے نہیں لگ رہے. یہ لڑائی، یہ کھڑکا چلتا رہے گا، یہ آنکھ مچولی چلتی رہے گی. یہ سیاسی جو ہے نا تھیٹر بازی، جیسے کہ مستی خیل صاحب نے فقرہ کر کے ایک نئی ہنگامہ آرائی کر دی، تو اسی طرح کی مستیاں، شوخیاں، لڑائیاں، جھگڑے یہ سب چلتے رہیں گے. اور اس کے ساتھ ہی حکومت بھی چلے گی، ایوان بھی چلے گا، اور پاکستان کی جو خوشحالی کی ٹرین ہے، جو ترقی کی ٹرین ہے، وہ بھی چلے گی. کیونکہ سی پیک کا فیصلہ ہو چکا تھا، مکمل ہونے والا ہے، اور دوسرا فیصلہ سی پیک 2 کا بھی فیصلہ
ہو گیا ہے. پھر رشیا کی طرف سے جو ایک منصوبہ ہے اس میں بھی پاکستان شامل ہونے کو تیار ہو گیا. تو اب معاملات ہیں بہتری کی طرف جا رہے ہیں. رستہ نہیں مل رہا نسن والے نسن کی طرح تو معاملہ گڑبڑ ہے. اب معاملہ گڑبڑ یہی ہے کہ اب اس کو ایک پاکستانی کی حیثیت سے ایک قوم کی حیثیت سے ہمیں عزم استحکام کے آپریشن کا ساتھ دینا ہوگا ہر سطح پر ہر محکمے میں. جیسے کہ حکومت کہہ رہی ہے کہ اس کو ہم جو ہے ایپیکس کمیٹی کا فیصلہ اس کو ہم کرائیں گے کابینہ میں اپروو, پھر اس کو لے جائیں گے ایوان میں, اور باقی بھی ہم اداروں سے ریکویسٹ کریں گے کہ اس میں مکمل ساتھ دیا جائے گا. لہذا آنے والا جو ہفتہ ہے جو کل سے شروع ہو رہا ہے اس میں مزید جو ہے وہ تبدیلیاں بھی ہوں گی, شیخیں بھی آپ سنیں گے, نئے فیصلے بھی آئیں گے اور بہت سی صورتحال میں تبدیلی بھی آئے گی. آج اتنا ہی, پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ. جاتے جاتے آپ سے درخواست آئیے ان کو سبسکرائب کریں, لائک کریں, گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں. سدا سلامت رہیں. اللہ نگہبان.